अल्लाह, अपनी सिफात की बरकत से, अजमत के जलाल की बरकत से, अपने अजीमुश्शान नाम की बरकत से, पैगंबरों की बरकत से, अपने औलिया की बरकत से, शुहदा के खून की बरकत से, अपने लिए पेश किए जाने वाले शुक्र को कबूल फरमा। मेरे पास कोई भी ऐसा अमल नहीं है जो तेरे इंसाफ के तराजू पे पूरा उतर सके। हमें अपनी रहमत के साए में रख मेरे अल्लाह। ऐ अजीमुश्शान मेरे रब्बे करीम, तू जो हर चीज पे कादिर है, काफिरों के बिछाए गए जालों को फख्र और हिम्मत से पार करना नसीब फरमा। तेरी ही बारगाह में सर झुकता है, तेरे आगे ही हाथ उठते हैं। दुआएं कबूल फरमा मेरे अल्लाह। ऐ रब्बे जुल जलाल, अदलो इंसाफ कायम करने और रहम फरमाने वाले, मैं बेबस हूं, गमगीन हूं, तन्हा हूं। मुझे इस फानी दुनिया में अपनी रहमत से कभी दूर न रखना। मदद फरमा, रहम फरमा, नुसरत फरमा। मेरे दिल को तख्तो ताज के ताबे न होने देना। मुझे ताकत के और मनसब के जोम में मुब्तला होने से महफूज फरमा। सिर्फ तुझी से मदद मांगता हूं मैं, और तेरी ही इबादत करता हूं। शैतान के शर से मेरी हिफाजत फरमा मेरे रब। दुनिया में गाफिल होकर आखिरत भूलने से महफूज फरमा। मैं जानता हूं फतह तेरी इनायत है। मैं जानता हूं ताकत सिर्फ तेरी है। मैं जानता हूं पढ़ाई सिर्फ तेरी है। मुझे गुमराह होने वालों में शामिल न फरमाना या रब। मुझे शुक्र न करने वालों में शामिल न फरमाना। मुझे शुक्र बजा लाने वालों में शामिल करना या रब। ये जान तेरी अमानत है। मेरी नस्ल तेरे रास्ते पर है। हमें किसी हाल में तन्हा मत छोड़ना या रब। ऐ जुल जलाल वल इकराम खालिक व मालिक, तू ही हाकिम है, तू ही मुक़्तदिर है। हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। या रब, तेरा दीन बहुत मुश्किल में है। फितनों ने बर्बाद कर दिया है हमें। हम ये बात भूल गए हैं कि हम तेरे नबी के उम्मती हैं। हम दुश्मन की साजिशों का शिकार हो चुके हैं। या रब, हमें माफ कर दे। हमारे दिलों को ईमान के नूर से मुनव्वर कर दे। या रब्बे करीम, हमारी ताकत बढ़ा दे। हमें मुत्तहिद कर दे। जालिम और काफिरों के खिलाफ हमें ताकतवर बना दे। हमारे जंगजुओं को हिम्मत अता फरमा। या रब्बे करीम, तूने हमें अपने महबूब का उम्मती बनाया। हमें सिराते मुस्तकीम पर चला। ऐ परवरदिगार, अगर हमसे भूल या चूक हो गई हो तो हमसे मुआवजा न कीजियो। ऐ परवरदिगार, हम पर ऐसा बोझ न डालियो जैसा तूने हमसे पहले लोगों पर डाला था। ऐ परवरदिगार, जितना बोझ उठाने की हम में ताकत नहीं उतना बोझ हम पर न रखियो। और ऐ परवरदिगार, हमारे गुनाहों से दरगुजर कर और हमें बख्श दे और हम पर रहम फरमा। तू ही हमारा मददगार है, सो हमको काफिरों पर गालिब कर।
اللہ آپ تو رحیم ہے، کریم ہے، شفیق ہے، رؤوف ہے۔ اللہ آپ تو بہت مہربان ہیں۔ ساری دنیا میں جتنی مائیں ہیں جو اپنے بچوں سے محبت کرتی ہیں، اللہ آپ تو ان سب سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں۔ اللہ جب بندہ مایوس ہونے لگتا ہے تو آپ کی رحمت آواز دیتی ہے، وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ۔ بندوں کہاں جا رہے ہو؟ کیوں مایوس ہو رہے ہو؟ اللہ نہیں معاف کریں گے تو کون معاف کرے گا؟ اللہ یہ تسلی بھی تو آپ ہی نے دی ہے۔ اللہ بہت مہربان ہے، اللہ بہت مہربان ہے۔ اللہ معاف کر دیجئے، اللہ معاف کر دیجئے۔ اللہ آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، ہمارا کام بن جائے گا، ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اور اللہ اگر آپ نے ہمارے ساتھ انصاف فرمایا اور ہم سب کو اٹھا اٹھا کر جہنم میں جھونک دیا، اللہ ہم برباد ہو جائے گی، اللہ ہم برباد ہو جائے گی۔ اللہ سارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، دن کے گناہوں کو بھی معاف کر دیجئے، رات کے گناہوں کو بھی معاف کر دیجئے، مجمع کے گناہوں کو بھی معاف کر دیجئے، تنہائیوں کے گناہوں کو بھی معاف کر دیجئے۔ اللہ جن گناہوں کو کر کر کے ہم بھول گئے، آپ تو نہیں بھولتے، اللہ آپ کے فرشتے تو نہیں بھولتے، اللہ ان گناہوں کو بھی معاف کر دیجئے۔ اللہ بہت ڈر لگتا ہے، یہ آپ کی محبت ہے، آپ نے دنیا میں ہمارے گناہوں پر پردے ڈالے ہوئے ہیں۔ آپ ستار ہیں، آپ پردے ڈالتے ہیں، آپ صبور ہیں، آپ انتظار کرتے ہیں، آپ حلیم ہیں، آپ برداشت کرتے ہیں، آپ موقع دیتے ہیں تاکہ بندے توبہ کر لیں۔ لیکن اللہ آپ نے قیامت کا ضابطہ بالکل دوسرا بنایا ہے، وہاں سب کے پردے ہٹا دیے جائیں گے، سب کے بھید کھول دیے جائیں گے۔ اللہ اگر معافی نہ ملی اور قیامت کے دن ہمارے پردے ہٹ گئے، اللہ کس کو منہ دکھائیں گے؟ کہاں منہ چھپائیں گے؟ اللہ کہاں منہ چھپائیں گے؟ اللہ کیسے شوہر اپنی بیویوں کا سامنا کریں گے؟ کیسے بیویاں اپنے شوہروں کا سامنا کریں گی؟ کیسے ماں باپ اپنے بچوں کے سامنے آئیں گے اور کیسے بچے اپنے ماں باپ کے سامنے آئیں گے؟ اللہ شاگرد اپنے استادوں کو کیا منہ دکھائیں گے اور استاد اپنے شاگردوں سے کیسے منہ چھپائیں گے؟ اللہ جب آپ نے اتنی مہربانی فرمائی، ہمارے گناہوں پر پردے ڈالے، تو اللہ معاف بھی فرما دیجیے۔ اللہ آپ تو غفار بھی ہے، ستار بھی ہے، اللہ معاف فرما دیجیے۔ اللہ قیامت کے دن کی ذلت سے بچا دیجیے، اللہ قیامت کے دن کی رسوائی سے بچا دیجیے۔ اللہ ایک ایک دن کر کے ہماری زندگی کم ہوتی جا رہی ہے، ہم روزانہ موت سے قریب ہوتے جا رہے ہیں، کچھ پتہ نہیں ہے کس گھڑی موت آ جائے گی، کب ہم دنیا سے رخصت ہو جائیں گے۔ اللہ زندگی کا بڑا حصہ ضائع کر چکے ہیں۔ اللہ جو بچی ہے اسے پچھلی زندگی کا کفارہ بنا، اللہ جو باقی رہ گئی ہے اسے پچھلی زندگی کا کفارہ بنا دیجیے۔ اللہ آنے والے وقت کو پچھلے وقت سے بہتر بنا دیجیے۔ اے اللہ ہماری اس دعا کو شفیع قبول عطا فرما، تو سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ ہماری فضاؤں سے ہمارے غلطیوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہماری کوتاہیوں سے غافل نہ رہو۔ اے اللہ ہماری تقصیرات کو معاف فرما۔ اے اللہ اپنی جناب میں اس طرح کر کہ تو ہم سے راضی ہو۔
وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ برحمتک